السلام علیکم جی غازی ولایت فیاض جی اج پہلا جمعہ رمضان شریف تھا تے بڑا میں نے مت پکا ارادہ کیتا ہے میں زبردست قسم دی ویڈیو بناسا لیکن رات ہی ایک حادثہ جا ہو گیا حادثہ مطلب اس طرح کہ ساری فیملی ممبر ہی ہے بےچارا میرا کوئی بڑا ہی اسی تے رات اسی طبیعت خراب ہوئی کومے چلا گیا تو مطلب انتقال ہو گیا تقریباً پانچ ایک منٹ پہلے تے میں بڑا زبردست قسم تیار ہوا میں آخر جو اج کرسا مطلب ویڈیو بڑا سا نہ ہوئی چلو دیکھنے پھر کر گئی شاید مطلب دسا لگنا میں تو تو سان دسا سان چل زندگی نہ جڑے رہی ہو مزہ سے بڑا مزہ کیا سی بس اج مائی چ ہو گیا پر مزے تے خیر گل نہیں پرے گل سارے مہمان شہمان باندھ جرسی سو تے اے ویڈیو انشاءاللہ اپلوڈ کرسا سیٹرڈے بار بارش لگ پئی دے بار بار چپل پا کے نظر رکھ دیکھا کہ ہے کہ نہیں واہ واہ دکھا باران راگ لے باران راگ لے بارش آئی ہے چلو ملنے پھر تھوڑے نا نمازاں کھول لیں تو پھر تو سر نمازاں تو مشکل دس سو پھر چ بہت بارش لگی جی اِسی تر بندے سارے پیر صاحب ہونے پیچھے انیس بھائی جنازہ سوری جمعہ نماز پڑھنے والا ہے وہ تو بنے جنازہ میں خیر کل اسی والا ہے کیا ماؤ جنازہ کل اسی نے ان شاء اللہ ہاں تو بارش لگی کیوں کہ بتو نہیں قبول کرو سی نالے جرسی لوگ آ سننا بارش لگی زبردست قسم دی گاڑی آپ کسی لگتی ہو رتی ہونڈا ارشد خان گاڑی یہ غلطی نو مالا تیرے غلطی تھا یہ غلطی ہوا ہاں نا رش ایسے بھی اور لالا سے دیر ہو گئی بہت سنی اسی پہلی سر بیٹھے نہیں ہیں تھوڑی رش ہوا آج ایسے لیٹ ہو گیا بہت سارے وہ سیدھی پہنچا تمہارے کان بھی روزہ رکھے تمہاری زبان بھی روزہ رکھے تمہارے ہاتھ بھی روزہ رکھے تمہارے پاؤں بھی روزہ رکھے آنکھوں کے ساتھ کسی غیر محرم کو نہ دیکھو بارش لگی ہوا تو کیا بھائی چھٹیا سیرو خرید راج ٹیم سمیت آ مزہ آئے نا کیوں جی نہیں شکر ہوئی کمر صاحب کیا پیاتے ہو میں پیاخنا کہ نہ عوام اگے اپیل کر تیرے تفضل اسی پہنچانا چاہنے ہیں کہ غلط پارٹی کوئی بھی نہ کرے کوئی نہ کوئی خدا نہ خواستہ ایمرجنسی ہو جائے تو مریض ہیں کس طرح کتنا پارکنگ کرو تو نالے بھی دسو نا اسی کتے کھلتے ہیں دسو نا
اچھا اسلام سینٹر آف ہائی پوائنٹ پارکنگ بہت وڈی ہے او تو چا کر دین یار ادوں چا کر دین فرنیچر تو کوئی نہیں کرتا ہلا اے پھر سارا دسو پھر ایک انتظامیہ دا کام اس کی پرمیشن کولا مطلب پولیس انتظامیہ ہے بارے اورا ماما اورا جواب دے اے دے جواب دے نا جواب لوڑے نا جواب دے جواب او بیٹھتا ہے تسی چلو انتظامیہ دے بندے دور کاغان والے کو پارکنگ دی اجازت دو گاڑی لوگوں تو کھڑیاں کرو تسی انتظامیہ جی چلو حاجی صاحب کو لاندو حاجی صاحب نو حاجی صاحب تو کالے جنتا میں سی روکا او او جی بولنے ویلا تو نہیں بولنا بول ہونے دے کیا پارکنگ کی ہوا کم از کم سینس ہونا خالی پہ دیکھ لو سینس کہتے بولے لگتا ہے میں سارا بیر پلا کے آپ نماز آ رہے تیرو ایسی اور شکر کو بھیا بلو گاڑی کیا جی ماشاء اللہ کرتے چلو نہیں چلو بلو گاڑی سارے اکھی ٹوکتی ہو یار سارا سارا ماما ڈاکٹر کے دے ماما ڈاکٹر آو چیئرمین صاحب وہ کدے سو دو ساڈی اگوں نویاں نہ سو دو اسی نہیں سو دور رہے آ لو نو بازے جائے تو بھی نہ آون آو ماما بیا او چھوڑ آ او جا اپے جواب دیسی اسی دج بھاوا اپ گاڑی کہ جی سونیا سا کر کے لائی پھر بھی لوگ نہیں دیکھتے ہوں میں کیا کراں موسن کو دا دج گئے ادھر آن کے دے دے اسا نے ہاں اے تے چول چول پین وچ جلدی کرو نماز پڑھی نے پہلا جمعہ مبارک ہونا روزہ دا خیر مبارک خیر مبارک تو کیا جا رہے ہو اسی فنرل ہوما جا رہے ہیں ہاں جی جنازہ ہو سکتا کل ہوئے کیونکہ لا بندے ادھر نکلے ادھر جرسی چو تو پھر ان شاء اللہ اللہ خیر چینج ہوئے لازمی شہ ہے بارش ہوئی کل اتنی سخت گرمی آج پھر ٹھنڈ ہو گئی ہے ٹوپی زیادہ سکتی ہے جرسی جان بیچارے جرسی دو میرے فرسٹ کزن مئی تے ہیں پلمانو بن سی میڈیا آ گیا میڈیا آ گیا چلو میڈیا آ گیا میڈیا آ گیا میں کسی گل نہیں کسی گل نہیں ایسا پاؤں ہوں ایسا خوش ہوتی حاجی صاحب کیا حال ہے جی سر خیریت آو مہربانی سکوٹر کا منگا اٹا ہے نہیں یہی جانا سکوٹر بنا دے نا مہربان آئے جی نیو جرسی چو اچھا خان لے لینی امریکہ کتنا ٹائم ہو گیا جی تھوڑا کتنی سائن چاہیے اندازن 50 سال ماشاء اللہ
بہت بڑی گل ہے جی جی اے خالد بھائی سارے جتن نو نظر آندن جی سارے ہاتھ لگے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہاں نا نا ظاہر گل ہو بس سچ سچ آکھنا کوئی جوندا تے ایویں تھوڑی او کڑا ہے ਨਾ ਉਸ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਫਿੰਡਰੋਂ ਉਹ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦੇ ਸੀ ਆਪਦੇ ਚਾਹ ਤਾਂ ਮਾਈ ਤੇ ਕੋਲ ਬਾਤ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ٹوپی دیکھو فروغ یہ ٹوپی جب سمجھ گرو نہیں ہوا دریا نیل ادھر مشیرا پکو گے پی سٹی کسی ہاں جی بڑھ گئی بڑی تیر بڑھ گئی اللہ تعالیٰ تم ماں میرا نہیں یہ تو قمر صاحب ساڑھے ہوتا بال ہو گئے پہلے علی آئے اصل اصل سلون مار السلام علیکم اجی عرفان صاحب تو اے گاسو تو کانا اندو کاتے فوٹو بناو کانا اندو کانا تو کانا پے کانا اور کر بسم اللہ الرحمن بسم اللہ مجریھا و مرسا ان ہوا بلا غفور رحیم قبرستانہ جا رہے جی فجر دی نماز پڑھی ہے تے جسو بڑے بندے آئے ہیں کیونکہ محروم آپ ہی بھی بڑا ہر دل عزیز ہے نادر اقبال اللہ پاک اسی مغفر فرمائے انہوں نے بڑے پران جب اقبال وہ بھی بڑے ہر دل عزیز شخصیت وہاں پہ علاقے میں اس وقت بڑی دنیا آئی ہے دادا اقبال جا رہا ہے بھائی یوٹیوب چینل
السلام عليكم كيف حالك بونجا سلام عليكم كيف حالك سلام عليكم بونجا كيف حالك سلام عليكم سلام عليكم كيف حالك ريد تيجو صاف هيك قلت لك فيش ابو عوجي السلام عليكم كيف حالك خير باندين باندين لاو سلام عليكم كيف حالك خير كيف حالك خير انت بي صحيح خير كيف حالك بنا كيف حالك ارشد ايه اٹھو نا ایک اور بڑھاؤ ٹھہر جو لو لوگ پہ آ لا لا پہ آنے بندے لاؤ پچھو اٹھو نا وہ نام ہی پہ بڑھاؤ نام لا بندے اور بھی آندے تے تھوڑا سب کرو نہ نہ بندے خیر پوری ہو گئی ہیں ہو گئی نہ مہنگے پہ بندے آنے ہو گیا جی جنازہ شنازہ والا کیتا ہو گیا یہ بھی سارا برخوردار ہو جائے پتری والا میرا وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ جیسی جائے اس بلاگ کی ختم کرنے ملاقات اگلی بلاگ ملاقات اگلی بلاگ اس لیے اللہ